شہید فدا حامد بلوچ۔ پیدائش۔ 1957 کو شہید فدا حامد بلوچ غلام احمد رند کے گھر کوشک تربت میں پیدا ہوئے۔ تعلیمی قابلیت۔ آپ اعلیٰ تعلیمی یافتہ تھے۔ آپ نے تربت آئی اسکول سے میٹرک کیا۔ 1975 کو تربت ڈگری کالج سے گریجویٹ کی۔ بلوچستان یونیورسٹی سے ڈبل ایم اے کیا۔ 1979 میں اکنامک اور 1981 میں انگریزی زبان میں ایم اے کیا۔ علاوہ ازیں بلوچستان یونیورسٹی سے براوی اور بلوچی زبان پر بھی اسناد حاصل کیے۔ سیاست۔ آپ نے اسکول کے ہی زمانے میں بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن عوامی سے سیاست کا آغاز کیا۔ ستمبر 1973 کو تربت میں بلوچستان میں فوج کشی کے خلاف احتجاجی مظاہرے کی قیادت کی۔ 1978 کو بی ایس او عوامی کے سیکرٹری جنرل منتخب ہوئے۔ 24 دسمبر 1987 کو بلوچستان نیشنل یوتھ موومنٹ بی این وائی ایم کا قیام حمل میں آیا۔ آپ مرکزی آرگنائزنگ کمیٹی کے ممبر تھے۔ سیاسی نظریات۔ آپ قوم دوست نظریات رکھتے تھے۔ بلوچ قوم دوست سیاست کی طویل جدوجہد میں آپ ان سیاسی رہنماؤں میں شامل تھے جو اس نتیجے پر متفق ہوئے کہ بلوچستان کی آزادی بلوچ قومی بقا کا واحد راستہ ہے۔ آپ کا یہ قول اتحاد جدوجہد آخری فتح تک بلوچ انقلابی سیاسی کارکنان کے لیے ہمیشہ ایک رہنما اصول کے مانند ہے۔ شہادت۔ 2 مئی 1988 کو آپ کو تربت میں آپ کے کتابوں کی دکان پر گولی مار کر قتل کیا گیا۔ آپ کے سیاسی دوستوں کا ماننا ہے کہ آپ کے واضح سیاسی نظریات اور بلوچ قومی آزادی کی تحریک کے لیے کوششوں کی بنیاد پر آپ کو قابض ریاست کی ایجنسیوں کی ایما پر منارفین نے راستے سے ہٹایا۔ آپ کے بھائی منظور بلوچ کا کہنا ہے شہید فدا احمد کے قاتل نیشنل پارٹی کے صفوں میں موجود ہیں۔ بی این ایم نیشنل پارٹی کی قیادت کو تحریک کا منارف قرار دیتی ہے جو بلوچ تحریک سے منارف ہو کر رد انقلابی قوت کا کردار ادا کر رہی۔ بی این ایم شہید فدا احمد کے انقلابی ورثے کی حمیم۔ بی این ایم شہید فدا احمد کو خراج تحسین پیش کرتی ہے جس کے افکار اور مدبرانہ قیادت سے متاثر ہو کر شہید واجہ غلام محمد اور ساتھیوں نے بی این ایم کو غیر پارلیمانی سیاسی نظریات کی بنیاد پر منظم اور مستحکم کیا۔ بی این ایم شہید فدا احمد کے انقلابی ورثے کی امین جماعت ہے۔ بلوچ نیشنل موومنٹ۔